पतरस का पहला आम खत, दूसरा बाब, 21वीं आयत। और तुम इसीलिए बुलाए गए हो क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया है ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो। बूढ़े ने एक सर्द आह भरी और कलम नीचे रख दिया, क्योंकि लिखना आसान था, बल्कि बहुत ही आसान। लेकिन इन बातों की पैरवी करना निहायत मुश्किल मामला था। उसने सोचा कि मैं कौन होता हूँ जो भाइयों को मसीह यीशु की पैरवी करने को कहूँ और उन्हें बताऊँ कि वो मसीह खुदावन की खातिर दुख उठाने के लिए हमेशा तैयार रहें। उसने अपनी निशत से टेक लगाई और आंखें बंद कर ली। ज़माने के सर्द गर्म हालात और मशक्क़त से मुतासर चेहरे पर गंभीर उदासी छाई हुई थी। उसका जहन माजी के रौ में बह निकला। वो उस तस्वीर में खो गया जो 30 साल गुजर जाने के बावजूद भी धुंधलाने नहीं पाई थी। यूँ लगता था जैसे कल की बात हो और अब भी अपने महबूब उस्ताद को देख सकता था, जिसे रोमी सिपाही धकेलते हुए लिए जा रहे थे। अचानक वो रुका और मुड़कर देखा। तकलीफ, दुख और प्यार से भरी निगाहें और उसकी दुख भरी नज़रें उस पर जम गईं, अपने उस्ताद पर जम गईं। वो अपने उस्ताद मोहतरम की उस निगाह को कभी फरामोश नहीं कर सकता था जो उसके दिल के आर पार हो गई थी और जिसने उसके फ़रेब व गुरूर के परखच्चे उड़ा दिए और उसे शिकस्ता और नादिम कर दिया था। उससे ये किस तरह हो गया? उसे तो खुद पर बड़ा भरोसा था। बूढ़े ने अपने अजीम रब्बी के साथ खाई गई आखिरी फसा याद करके एक सर्द आह भरी। खाने के बाद जब वो मेज पर नीम दराज था, उसका मैदा आसूदगी महसूस कर रहा था और आंखें नींद से भरी हुई थीं कि खुदावन की आवाज़ ने उसे चौंका दिया। शमौन, शमौन, देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया ताकि गेहूं की तरह फटे। लूका की इंजील 22वां बाब 31वीं आयत। मसीह खुदावन ने उसका नाम शमौन से तब्दील करके पतरस यानी चट्टान रखा और उसे रहनुमाओं का रहनुमा बना दिया था, मगर एक बार फिर उसे ख़ानदानी नाम से पुकार रहा था। मसीह यीशु उस पर भरोसा कर सकता था क्योंकि वो आसानी के साथ शैतान के कब्ज़े में आने वाला नहीं था। वो कुछ भी करने को तैयार था। इसीलिए अगली आयत में उसने बरमला तौर पर कह दिया, ऐ खुदावन, मैं तेरे साथ कैद होने बल्कि मरने को भी तैयार हूँ। वो फटका जाने वाला गेहूँ नहीं बल्कि काबिल भरोसा, साबित कदम और नाकाबिल हरकत चट्टान की मानद था जो बदतरीन तूफान का भी मुकाबला कर सकती थी। लेकिन सद अफसोस कि उसने सब कुछ जानते हुए भी किस तरह खुद को फ़रेब में मुब्तला कर दिया। खुदा यीशु मसीह ने उसकी नाकामी की पेशगोई की थी क्योंकि वो उसे बेहतर तौर पर जानता था। लेकिन उस वक्त पतरस ने ये बात सुनी अनसुनी कर दी। उसे पूरा यकीन था कि दूसरे शागिर्द पीछे हट सकते थे, मगर वो नहीं। पतरस हरगिज़ नहीं। और फिर वैसा ही हुआ जैसा उसने सोचा था। गतसमनी में सब भाग गए लेकिन वो नहीं भागा। ये दुरुस्त है कि वो कुछ फासले पर था, लेकिन अपने उस्ताद मोहतरम के पीछे पीछे ही रहा। वो कुछ भी कर गुजरने को तैयार उस्ताद आज़म के पीछे पीछे सरदार कहन के दीवान खाना के सहन में दाखिल हुआ। वो सहन जहाँ पर वो पहुँचा, ये बूढ़ा कराहते हुए आगे को झुका और अपने सर को दोनों हाथों से थाम कर हिलाने लगा। यादें किसी आबशार की तरह उसके जहन पर गुजर रही थीं। वो गुजरगाह, वो लौंडी, वो आदमी, वो सिपाही और फिर सब मिली जुली आवाज़ें कि ये शख्स भी उसके साथ था, तो भी उसी में से एक है। यकीनन ये आदमी उसके साथ था क्योंकि गलीली है।
لیکن اس نے صاف انکار کر دیا، اے عورت میں اسے نہیں جانتا، میں اس کا ساتھی نہیں ہوں، میں نہیں جانتا کہ تو کیا کہتا ہے۔ وہ قسم اور لعنت جو اس نے اپنے آپ پر کی، وہ کہکا، وہ مرغ کی بانگ دیتے ہی شیطان نے لگایا۔ ان تمام واقعات نے اس کے ہاتھ میں ایک چھلنی تھما دی۔ جب اس نے چھانا تو گیہوں نیچے گر گئے، جب بھوسا کنکر اور گندگی پیچھے بچ گئے۔ پترس نے خود کو چھان بورے میں دیکھا تو شرم و ندامت کے مارے زمین میں دس گیا۔ لیکن میں نے تیرے لیے دعا کی ہے۔ عید فصح کے میز پر اپنے استاد محترم کے کہے ہوئے الفاظ جب اس کے ذہن میں گونجے تو اس نے اپنے اوپر نگاہ کی، اپنی نگاہ اوپر اٹھائی، اس کی نظریں سیدھی ہوئیں، یسوع مسیح سے ٹکرائیں۔ اس وقت مسیح خداوند نے اپنے پانکھ ہونٹوں سے تو کچھ نہ کہا، لیکن اس کی آنکھیں ضرور بول رہی تھیں، جن میں معافی کا پیغام موجزن تھا۔ پترس دیوان خانہ کے صحن سے باہر چلا گیا اور بے اختیار رونے لگا۔ آج بھی یہ بوڑھا اپنے بہتے آنسوؤں کو روک نہ سکا جو اس کے چہرے اور داڑھی کو بھگو رہے تھے، کیونکہ مردوں میں سے جی اٹھنے کے کئی روز بعد جب مسیح خداوند اس پر ظاہر ہوا اور اس کے ساتھ جن الفاظ میں عہد و وفا کی تجدید کی تھی، ان میں وہ آج بھی اپنے خداوند یسوع مسیح کی آواز کو سن سکتا تھا۔ اے شمعون یوحنا کے بیٹے، کیا تو ان یعنی شاگردوں سے زیادہ مجھ سے محبت رکھتا ہے؟ اے شمعون یوحنا کے بیٹے، کیا تو مجھ سے محبت رکھتا ہے؟ اے شمعون یوحنا کے بیٹے، کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے؟ یوحنا کی انجیل 21 باب کے یہ الفاظ ہیں۔ ہاں اے خداوند، تجھے معلوم ہی ہے کہ میں تجھے عزیز رکھتا ہوں۔ بوڑھے نے گزشتہ باتوں کو یاد کرتے ہوئے ایک بار پھر خود کلامی کی اور اپنے استاد اعظم کے حضور وفاداری کا عہد دہرا دیا۔ وہ کئی برسوں سے اکثر ایسے فکرے دہرا رہا تھا۔ اس وقت وہ جوان تھا جب خداوند یسوع مسیح نے اسے اپنے پیچھے چلنے کی دعوت دی تھی۔ یہ بلاوا کوئی آسان کام نہیں تھا، مگر خدا کے فضل سے وہ اس پر کاربند رہا۔ اب اس کی زندگی کی مسافت صرف چند برسوں کی رہ گئی تھی اور اس کے استاد اعظم نے پیش گوئی کر دی تھی کہ وہ کس طرح موت سے ہمکنار ہوگا۔ جب تو بوڑھا ہوگا تو اپنے ہاتھ لمبے کرے گا اور دوسرا شخص تیری کمر باندھے گا اور جہاں تو نہ چاہے گا وہاں تجھے لے جائے گا۔ اے خداوند، میرے ساتھ قید میں بلکہ بوڑھے نے برسوں پہلے اپنا ہی کہا ہوا جملہ دہرانے سے خود کو روکا، کیونکہ اس کی پیروی کے معیار پر پورا نہیں اترا تھا۔ اور پھر کچھ لمحوں بعد اس نے اس طرح دعا کی، اے خداوند میرا ہاتھ تھام لے، میں اکیلا نہیں چل سکتا۔ اب بوڑھے نے اپنی آنکھیں کھول دی اور خود کلامی کے انداز میں یوں گویا ہوا کہ مسیح خداوند نے کہا کہ میں جب رجوع کروں تو اپنے بھائیوں کو مضبوط کروں۔ اس نے خود کو جھٹکا اور جو ہی وہ اپنا قلم دوبارہ اٹھانے کے لیے نیچے جھکا، ایک آنسو اس کی دھاڑی سے نکل کر پپائرس کے بنے ہوئے ورق پر گرا، جس سے ایک لفظ سیاہی کے دبے میں تبدیل ہو گیا۔ مجھے یہ لفظ دوبارہ لکھنا چاہیے، اس نے سوچا۔ یہ لفظ کیا تھا؟ اس نے پڑھنا شروع کیا، کیونکہ اگر کوئی خدا کے خیال سے بے انصافی کے باعث دکھ اٹھا کر تکلیفوں کی کرے تو یہ پسندیدہ ہے، برداشت کرے۔ ہاں یہی لفظ تھا۔ وہ بڑبڑایا اور اپنے قلم سے بڑے محتاط انداز میں وہ لفظ دوبارہ لکھ دیا۔ کیا لفظ؟ برداشت۔ میرے عزیزو، یاد رکھیں، دوبارہ میں اس کو پڑھتا ہوں، کیونکہ اگر کوئی خدا کے خیال سے بے انصافی کے باعث دکھ اٹھا کر تکلیفوں کی برداشت کرے تو یہ پسندیدہ ہے۔ خداوند ہم سب کو برکت بخشے۔ عزیزو، یہ پیغام جو میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھا ہے، یہ انگلینڈ کے ایک مصنف ہیں پیٹر گروور، میں نے ان کی تصنیف سے یہ الفاظ میں نے لیے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئے ہوں گے، اور یہ الفاظ اور یہ سارا پیغام میری زندگی کے لیے بھی بڑا اہم ہے۔ ہم کہاں مسیح کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، ہماری پیروی، ہماری
ڈسائپلشپ کی، ہماری شاگردیت کی کیا قیمت ہے، اور ہم کتنا برداشت کرتے ہیں، اور ہم کس طرح سے اس کے ساتھ چلتے ہیں، اور ہم اس کے کتنے وفادار ہیں۔ خداوند ہم سب کو برکت بخشے، آمین۔ عزیزو، جب آپ یہ پیغام سنتے ہیں تو اسے ضرور پسند کیجیے گا، اگر آپ کو اچھا لگے اسے لائک کیجیے گا، اسے شیئر کریں، اسے سبسکرائب کریں، اور ہمارے لیے دعا بھی کریں۔ خداوند آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔